بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بے مثال قربانی عطائت اور اللہ تعالی کے ساتھ بے پناہ محبت کا مظہر ہے یہ داستان صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ایمان توکل اور تسلیم و رضا کی ایک عظیم مثال ہے جو رہتی دنیا تک انسانیت کے لیے سبق بن گئی ہزاروں سال پہلے اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے بہت ہی فرما بردار اور سچے بندے تھے ایک رات جب وہ آرام فرما رہے تھے تو خواب میں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے ابراہیم اپنی سب سے قیمتی چیز میری راہ میں قربان کر دو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نیند سے جاگے تو بہت سوچ میں پڑ گئے انہوں نے دل میں کہا نبی کا خواب جھوٹا نہیں ہوتا یہ تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بہت سارے اونٹ تھے انہوں نے سوچا کہ شاید یہی میری سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے اس لیے اگلی صبح انہوں نے سو اونٹ اللہ تعالی کی راہ میں قربان کر دیے مگر دوسری رات پھر وہی خواب آیا اگلی صبح پھر انہوں نے سو اونٹ قربان کر دیے لیکن اب بھی دل میں سوال تھا کہ کیا یہی وہ چیز ہے جو اللہ تعالی مجھ سے چاہتے ہیں رات جب وہ پھر آرام فرمانے لگے تو وہی خواب پھر سے آیا کہ اے ابراہیم اللہ کی راہ میں اپنی سب سے پیاری اور قیمتی چیز کی قربانی دو اگلے دن حضرت ابراہیم علیہ السلام سوچ میں پڑ گئے انہوں نے کہا میں نے دو دن میں دو سو اونٹ کو قربان کر دیا کیا اللہ تعالیٰ نے میری یہ قربانی قبول نہیں کی تو پھر اللہ تعالیٰ مجھ سے کیا چاہتے ہیں بہت سوچنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو محسوس ہوا کہ جب اللہ نے کہا تھا کہ اپنی سب سے قیمتی چیز میری راہ میں قربان کرو تو اس کا مطلب اونٹ نہیں بلکہ ان کا پیارا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر اس وقت 86 سال تھی جب حضرت اسماعیل ان کے گھر میں پیدا ہوئے تھے یہ بیٹا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت پیارا تھا کیونکہ وہ بڑھاپے میں عطا ہوا تھا اور برسوں کی دعاؤں کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ نعمت عطا کی تھی اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ احساس ہوا کہ اللہ تعالیٰ در اصل ان سے ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی مانگ رہے ہیں تو ان کا دل کانپ اٹھا انہیں یہ الاد اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نصیب ہوئی تھی یہ وہی بیٹا تھا جس سے ان کی نسل آگے چلنے والی تھی اور جس کی محبت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل کے بہت قریب تھی مگر جب اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ اپنے پیارے بیٹے کی قربانی دو تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دل میں مضبوط ارادہ کیا اور کہا کہ اگر یہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو میں پیچھے نہیں ہٹوں گا اللہ کی محبت اور رضا پانی کی راہ میں دنیا کی کوئی بھی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا پکا ارادہ کیا انہوں نے جیسے ہی یہ ارادہ کیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا کہ اے میرے بیٹے تم غسل کر لو اور اچھے اور صاف کپڑے پہن کر تیار ہو جاؤ میں تمہیں ایک دعوت میں لے کر جا رہا ہوں جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے یہ سنا کہ ابا جان انہیں کہیں دعوت میں لے جا رہے ہیں تو ان کے دل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی وہ دوڑتے ہوئے اپنی ماں ہاجرہ کے پاس گئے اور کہا کہ ماں آپ جلدی سے مجھے غسل کروا کے اچھے کپڑے پہنا دیں میں ابا جان کے ساتھ دعوت میں جاؤں گا مجھے اب صبر نہیں ہو رہا یہ سن کر بی بی حاجرہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا آپ اسماعیل کو دعوت میں لے جا رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہاں ہاجرہ تم نے بالکل صحیح سنا اسماعیل کو غسل کروا کر اچھے اور صاف کپڑے پہنا دو میں اسے دعوت میں لے کر جاؤں گا بہت سے لوگ سوچ سکتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں اپنی بیوی ہاجرہ اور اسماعیل سے جھوٹ بول رہے تھے لیکن حقیقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کوئی جھوٹ نہیں بولا اگر گہرائی سے سوچا جائے تو ان کی بات بالکل صحیح اور سچائی پر مبنی تھی کیونکہ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی دعوت یعنی اس کی راہ میں قربانی کے لیے لے جا رہے تھے اس کے بعد بی بی ہاجرہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اچھے سے غسل کروا کر کپڑے پہنائے پھر اپنے شوہر کے حوالے کرنے سے پہلے کہا اسماعیل کو میں نے بچپن سے اب تک پالا ہے مگر کبھی بھی اسے اپنی نظروں سے دور نہیں ہونے دیا جب تک آپ دونوں واپس نہیں آ جاتے میں بے چین رہوں گی اور آپ کی رات تکتی رہوں گی بی بی حاجرہ کی یہ باتیں سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کوئی جواب نہ دے سکے ان کی آنکھوں سے آنسو چھلکنے کو تھے لیکن انہوں نے اللہ کی محبت میں ان آنسو کو روک لیا اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل کو ساتھ لے کر مینا پہاڑی کی طرف روانہ ہوئے جب شتاب ابلیس نے دیکھا کہ حضرت ابراہیم اللہ تعالی کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے اپنے عزیز بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں تو ابلیس سے یہ بات برداشت نہ ہوئی اس نے سوچا میں اللہ کی رحمت سے محروم اور جہنمی بنا دیا گیا ہوں اب اگر ابراہیم اللہ کا وفادار بندہ بن جائے تو میں یہ کیسے برداشت کر سکتا ہوں اس نے ارادہ کیا کہ وہ کسی بھی قیمت پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس سمل سے روکے گا اس لیے ابلیس شیطان نے ایک انسانی شکل کی صورت میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش کی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اے ابراہیم کیا کر رہے ہو یہ تمہارا اکلوتا بیٹا ہے اور تمہیں بہت دواؤں کے بعد ملا ہے اور یہی تمہارے بڑھاپے کی نشانی ہے اللہ کبھی ایسا حکم نہیں دے سکتا مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ یہ وسوسہ شیطان کی طرف سے ہے انہوں نے زمین سے کینکریاں اٹھائیں اور زور سے شیطان پر ماری اور فرمایا دور ہو جا مارون میرا رب جو حکم دے میں سر جکا دوں گا شیطان وہاں سے بھاگ گیا مگر ہارا نہیں اس کے بعد ابلیس ایک نیک انسان کی صورت میں بی بی ہاجرہ کے پاس گیا اور کہا کہ کیا تم جانتی ہو کہ ابراہیم تمہارے بیٹے کو کہاں لے کر گیا ہے حضرت بی بی ہاجرہ نے جواب دیا کہ وہ دونوں ایک دعوت میں گئے ہیں ابلیس ہستے ہوئے بولا تمہارے شوہر نے تمہیں دھوکہ دیا ہے حضرت بی بی حاجرہ نے تب اس نیک انسان کی صورت میں آنے والے شیطان سے کہا میرے شوہر اللہ کے نبی ہیں وہ مجھے کبھی دھوکہ نہیں دے سکتے میں تمہاری باتوں پر یقین نہیں کرتی سچ بتاؤ تم کون ہو اور میرے شوہر کے بارے میں میرے سامنے جھوٹی باتیں کیوں کر رہے ہو شیطان نے حضرت بی بی حاجرہ سے کہا کہ اللہ رب العالمی نے انہیں حکم دیا ہے کہ وہ اسماعیل کو ان کی راہ میں قربان کرتے ہیں. اس لیے ابراہیم تمہارے بیٹے کو سبا کرنے کے لیے بنا پہاڑی کی طرف جا رہے ہیں ابھی بھی وقت ہے جلدی کرو اور اسماعیل کو ان کے ہاتھوں سے بچا لو نہیں تو وہ اللہ کا حکم مانتے ہوئے تمہارے بیٹے کو سبا کر دیں گے یہ سن کر بی بی حاجرہ نے کہا اب میں سمجھ گئی ہوں تم وہی شیطان ابلیس ہو جو حضرت آدم کو جنت سے نکالنے کا باعث بنا اور آج پھر میرے گھرانے کو آزمائش میں ڈالنے آیا ہے لیکن سن لے ہمارا ایمان پختہ ہے ہمارا یقین اللہ پر ہے ہم اس کے ہر حکم کے آگے سر جگاتے ہیں بی بی حاجرہ نے زمین سے کینکریاں اٹھائیں اور شیطان پر پھینکتے ہوئے کہا دور ہو جائے لائن مجھے میرے رب کے فیصلے پر کوئی شک نہیں اور نہ ہی اس کے نبی کے عمل پر ابلیس شیطان بار بار کوشش کے باوجود ناکام ہو چکا تھا یہ وہ لمحہ تھا جب ابلیس نے مان لیا کہ وہ حضرت ابراہیم اور بی بی حاجرہ جیسے اللہ کی وفادار بندوں کو بہکا نہیں سکتا جب ابلیس بی بی حاجرہ کو دھوکے سے بہکانے میں ناکام رہا تو اس نے سوچا اب میں اس بچے اسماعیل کو آزماؤں گا پھر وہ حضرت اسماعیل کے پاس گیا اور ہاتھ کے اشارے سے انہیں اپنے پاس بلا کر کہا کیا تم جانتی ہو کہ تمہارے ابا تم کو دعوت پر نہیں لے جا رہے تم بہت چھوٹے اور معصوم ہو اس لیے تمہارے ابا تمہیں دعوت کے بہانہ دے کر مینا پہاڑی پر لے جا کر تمہیں سوا کر دیں گے اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے کے لیے ہی وہ تمہیں منا پہاڑی پر زبا کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اگر اللہ نے اس دنیا میں میں مجھے اپنی راہ قربانی کے لیے قبول کر لیا ہے تو اس سے بڑی کوئی فضیلت نہیں میں سمجھ گیا تم ابلیس ہو او ابلیس تم اب فوراں میرے پاس سے دور ہو جاؤ میں تم سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ابلیس کی طرف پتھر پھینکنے شروع کر دیے اس واقعہ کی یاد میں آج تک حج کرنے والے شیطان کو ان تینوں جگہ پر پتھر مارتے ہیں اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر منا میدان میں جا پہنچے زیبا کرنے سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے مشورہ کرنا چاہا انہوں نے کہا اے میرے پیارے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں زیبا کر رہا ہوں تم بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا ابا جان آپ جو کرنے کا ارادہ کر چکے ہیں وہی وہ کیجیے ان آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ایسا جواب سن کر آپ بہت خوش ہوئے پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا ابا جان ذبا کرنے سے پہلے اگر آپ میری کچھ عرض سن لیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے میرے پیارے بیٹے تم اپنی عرض رکھ سکتے ہو میں انہیں پوری کرنے کی پوری کوشش کروں گا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا پہلی عرض یہ ہے کہ مجھے زبا کرنے سے پہلے میرے ہاتھ پاؤں اچھے سے باندھ دیجیے زبا کرتے وقت جانور بھی ہاتھ پاؤں مارتا ہے اگر مجھ سے بھی ایسا ہوا تو بے عدبی ہوگی اور میں میں نہیں چاہتا کہ میں اپنے باپ کے سامنے کوئی بے ادبی کروں دوسری عرض یہ ہے کہ جب آپ مجھے زبا کرے تو اپنی آنکھوں کو کپڑے سے اچھی طرح باندھ لیں ہو سکتا ہے آپ کی نظر میرے چہرے پر پڑے اور آپ کے دل میں نرمی آ جائے میں نہیں چاہتا کہ میرے چہرے کی وجہ سے آپ کو اللہ کے حکم کی تعمیل میں کوئی رکاوٹ ہو اور تیسری عرض یہ ہے کہ زبا کے بعد جب آپ گھر واپس جائیں تو میرا لباس میری ماں کو دے دیجیے گا اور انہیں میرا سلام کہیے گا اور انہیں کہنا کہ وہ اللہ تعالی کا شکر ادا کریں اور صبر کریں اپنے بیٹے کی یہ باتیں سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت تسلی ہوئی انہوں نے اپنے کرتے کی آستین سے کپڑا نکالا اور اس سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے اور ایک کپڑے سے اپنی آنکھوں کو باندھ لیا اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹا دیا حضرت ابراہیم اپنے ہاتھ میں چھری لیے کھڑے ہیں سامنے ان کا پیارا بیٹا اسماعیل ہے جسے وہ اللہ کے حکم پر قربان کرنے کو تیار ہے آپ نے اپنے دل کو مضبوط کر لیا کہ اب انہیں اللہ کا حکم پورا کرنے میں دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی وہ اللہ کی محبت میں اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلانے والے ہیں یہ منظر دیکھ کر زمین و آسمان کے فرشتے حیران رہ جاتے ہیں ہر طرف سے فرشتے اللہ کی تسبیح اور اس کی پاکی بیان کرنے لگتے ہیں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلانے ہی والے تھے اللہ تعالیٰ نے چھری کو حکم دیا کہ خبردار تو اسماعیل کی گردن کا ایک بال بھی نہیں کٹے گی اگر تو نے اسماعیل کو چھو بھی لیا تو میں تجھے جہنم کی آگ میں ڈال دوں گا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر چھری اسماعیل کی گردن پر چلائی مگر چھری نے اللہ کے حکم سے ایک بال کو بھی نہ چھوا حضرت ابراہیم بار بار پوری کوشش سے چھری چلاتے رہے لیکن ان کا مقصد پورا نہیں ہو رہا تھا تب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابا سے کہا شاید آپ مجھ سے محبت کی وجہ سے چھری کو زور سے نہیں چلا پا رہے آپ پوری طاقت سے چھری چلائیے تاکہ ہم اللہ کے حکم پر عمل کر سکیں بیٹے کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور زور سے چھری چلائی اسی وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل کو حکم دیا کہ اے جبریل جنت سے ایک دمبا لے کر جا اور اسماعیل کو ہٹا کر اس کی جگہ پر رکھ دے حضرت جبریل علیہ السلام ایک پل میں جنت سے ایک خوبصورت سفید دمبا لے کر پہنچے دہان والی بات یہ ہے کہ یہ وہی جنتی دمبا ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل کی قربانی کا تھا اللہ تعالیٰ نے اسے جنت میں محفوظ رکھا تھا جبرائیل علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ہٹا دیا اور ان کی جگہ وہ جنتی دمبا رکھ دیا ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آخری بار پوری طاقت سے چھری چلائی اور وہیں اس دمبے کی قربانی ہو گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سمجھا کہ انہوں نے اپنے بیٹی کی قربانی دے دی ہے انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا مگر جب آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ اسماعیل تو ان کے پاس ہی کھڑے ہیں اور قربانی ایک دمبے کی ہوئی ہے آپ علیہ السلام نے جبرائیل سے پوچھا کہ کیا اللہ نے میری قربانی قبول نہیں کی کیونکہ میں اپنے بیٹے کو قربان نہیں کر سکا جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اے ابراہیم اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہیں آپ نے اللہ کا حکم مانا اور آپ کا بیٹا بھی خود کو قربان کرنے کے لیے تیار تھا اللہ نے آپ دونوں کی ازمائش لی تھی اور آپ دونوں ازمائش میں پوری اترے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ نے چندن سے ایک دمبا بیچا اور اس کی قربانی آپ سے کروائی یہ سن کر آپ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے کو قربان کرنے کا عزم کیا تو یہ محض ایک جذباتی لمحہ نہیں تھا بلکہ ایک عظیم آزمائش تھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کا صبر فرما برداری اور اللہ کے حکم کے سامنے جھک جانا والد کی اطاعت اور اللہ کی رضا میں راضی ہونا یہ واقعہ نہ صرف اثار وفاداری اور اطاعت اللہ کی اعلیٰ ترین مثال ہے اللہ تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل کے صبر وفا اور اطاعت کو قیامت تک کے لیے مثال بنا دیا اسی وجہ سے مسلمان ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر جانوروں کی قربانی کرتے ہیں اللہ تعالی ہمیں بھی حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرح اپنی رضا کے لیے ہر قربانی دینے والا بنا دے اور ہمیں پورا ایمان صبر امید اور اپنے حکم کی مکمل اطاعت نصیب فرمائے یا رب العالمین اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کر دیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی میں رکھے Amém, somos Amém.